السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو اگین مائی یوٹیوب چینل بو پکسی اسٹائلس۔ سو گائز، آپ سب کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ کیا کافی سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے۔ لائف کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ سو ویورس، آج کی ویڈیو کو بھی دیکھ کر انجوائے کیجیے گا، مزے کیجیے گا۔ سو گائز، آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی یوزفل ہونے والی ہے۔ آپ ہر طرح کے ڈفرینٹ ڈیزائننگ میں اینڈ ویری ویری اٹریکٹیو اینڈ اسٹائلش ہینڈ بیگس اینڈ ہیل سینڈلس کے ڈیزائنس آئیڈیاز فار وومینس کے لیے، گرلس کے لیے 2024 کی نیو آئیڈیاز لے کر آئی ہوں۔ فرینڈس، آپ لوگوں کو بیگس اینڈ ہیل سینڈلس کے ڈفرینٹ ڈیزائننگ میں آئیڈیاز شیئر کیے جا رہے ہیں آپ کو، ڈفرینٹ کلر میں، کلر کمبینیشن میں، کلر فل، کلر کنٹراسٹ میں، ان سمپلس کلر میں، سالڈ کلر میں آپ کو شوز اینڈ بیگس میچنگ کے ڈیزائنز ہیں۔ آئی ہوں آپ لوگوں کو یہ تمام میچنگ ڈیزائنس بہت زیادہ پسند آئیں گے۔ فرینڈس، آپ سے میں سے بیگس اینڈ شوز اپنے ڈریسز کے ساتھ میچنگ کر سکتی ہیں۔ فرینڈس، آپ میری ویڈیو کو دیکھ کے آئیڈیا سے لے سکتی ہیں کہ آپ کس ٹائپ میں، کیا کس اسٹائل میں انہیں آن لائن بھی پرچیز کر سکتی ہیں سیم ایسا ڈیزائن میں۔ فرینڈس، آپ انہیں اور amazon.com سے اینڈ navy.com سے پرچیز کر سکتی ہیں، یہ دونوں ویب سائٹ بہت ہی فیمس ہیں۔ ایزیلی سے آپ لوگوں کو یہ بیگز اینڈ سینڈلس کے ڈیزائنس اویلیبل ملیں گے ان ویب سائٹ سے۔ فرینڈس، آپ انہیں اپنے فنکشن وغیرہ کے لیے، ایونٹس کے لیے، پارٹی وغیرہ کے لیے، آؤٹنگ کے لیے سیم ان کا یوز کر سکتی ہیں، بیگس کا، سینڈلس کا۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ کلیکشنس بہت زیادہ پسند آئے گی۔ سو ویورس، میری ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور واچ کیجیے گا۔ اینڈ ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ نئی نئی ویڈیوز کو واچ کر سکیں۔ بیوٹیفل سے ڈیزائنس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے جا رہے ہیں۔ سو گائز، میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اینڈ سبسکرائب کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اوکے، بائے، ٹیک کیئر، تھینک فار واچنگ مائی ویڈیو۔